الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ سبھی حضرات کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ریاضت اور بندگی ہماری اور آپ کی ہر ایک عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں زندگی کا گزرنا ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے ہماری اور آپ کی رہبری کے لیے ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کا راستہ دکھلانے بتلانے کے لیے دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہمیں سکھایا بتلایا کہ زندگی کے مختلف حالات میں اور طرح طرح کے مسائل میں اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کا پہلو کیسے تلاش کرنا چاہیے کیسے اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور ساتھ میں یہ بھی سکھلایا بتلایا کہ حالات مسائل اور زندگی کے مختلف معاملات میں ہم اور آپ کو کیا روش اپنانی چاہیے کیا طریقہ اپنانا چاہیے تاکہ ہم اور آپ ایک طرف اپنی دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے نزدیک کامیابی سے ہم کنار ہو کر آخرت میں اللہ تعالیٰ کی جنت کے مستحق قرار پائیں۔ حاضرین گرامی، شعبان کا مہینہ ہے، 15ویں شعبان کی رات آنے والی ہے۔ آپ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ 15ویں شعبان کی یہ جو رات ہے اسے شب برات کے طور پر لوگ مناتے ہیں، طرح طرح کے رسم و رواج ہیں،
مختلف معاملات ہیں جو لوگ انجام دیتے ہیں. میں مختصراً آپ کے سامنے صرف یہ بات رکھ دیتا ہوں کہ 15ویں شعبان کی خاص طور پر اس رات کی اور اس دن کی 15ویں شعبان کے دن کی الگ سے کوئی فضیلت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. آپ یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ اس کی فضیلت کے سلسلے میں بہت ساری حدیثیں بیان کی جاتی روایت کی گئی ہیں، لیکن یہ حدیثیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 15ویں شعبان کی رات کی یا 15ویں شعبان کے دن کی الگ سے فضیلت ثابت کرنے والی کوئی روایت ثابت نہیں ہے. ایک روایت ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس رات میں اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کی تمام لوگوں کی مغفرت کا فیصلہ فرماتا ہے، الا لمشرکن او مشاحن، سوائے مشرک کے کہ مشرک کو اللہ تعالیٰ اس رات میں بھی معاف نہیں کرتا، او مشاحن. مشاحن کے دو معنی کہے گئے، ایک تفسیر میں کہا گیا بدعتی اور دوسری تفسیر میں کہا گیا ایسا مسلمان جو دوسرے مسلمان سے ناراضگی کو دل میں باقی رکھ کر جیتا ہو، قطع تعلق کر کے بیٹھا ہوا ہو، تعلقات توڑ کر بیٹھا ہوا ہو، ایسے دو لوگوں کے حق میں مغفرت کا فیصلہ نہیں ہوتا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اہل علم کی، محدثین کرام کی، قدیم دور سے جو محدثین چلے آ رہے ہیں، ان محدثین میں کی اکثریت کی نظر میں یہ روایت بھی ضعیف ہے، منکر روایت ہے، یعنی انتہا درجے کی ضعیف روایت ہے، یہ فضیلت بھی ثابت نہیں ہے. ہاں البتہ کچھ اہل علم جن میں شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام سر فہرست آج کے دور میں لیا جاتا ہے، کچھ اہل علم اس حدیث کو ثابت مانتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ فضیلت البتہ ثابت ہے، لیکن کیا اس فضیلت کو پانے کے لیے آج کی رات کوئی خاص اہتمام کرنا چاہیے، عبادت کرنی چاہیے، یا پھر آج کی رات مسجدوں میں یا گھروں میں کسی بھی قسم کا اہتمام کرنا چاہیے؟ خود شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے پہ گفتگو کرتے ہوئے یہ بات لکھی ہے کہ اگر اس حدیث کو ثابت مانتے بھی ہیں تو صرف اتنی سی بات ہے کہ اس کی فضیلت معلوم ہوتی ہے، لیکن یہ فضیلت کس کو ملے گی؟ کیا آج کی رات عبادت کرنے والے کو ملے گی، یا اس فضیلت کو پانے کے لیے کیا آج کی رات میں الگ سے عبادت کرنی پڑے گی؟ کہا نہیں، ایسا کچھ نہیں. اللہ تبارک و تعالی جس طرح شب قدر میں فیصلے کرتا ہے سال کے 12 مہینوں کے اعمال کی بنیاد پر، اللہ تبارک و تعالی صبح و شام فیصلے کرتا ہے لوگوں کے اعمال کی بنیاد پر، ہر پیر اور جمعرات کو اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے لوگوں کے اعمال کی بنیاد پر، تو ہمارے سال بھر کی جو روش رہی ہے اس کے مطابق اللہ تعالیٰ اس میں فیصلے کرتا ہے. خاص آج کی رات اگر عبادت کرنا ہوتا تو خود اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سلسلے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے کوئی حکم ضرور دیتا، لیکن ایسا کوئی حکم اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا ہے. اس مسئلے کی وضاحت میں نے آپ حضرات کے سامنے کرنی اس لیے ضروری سمجھی کہ ہمارے اپنے بعض حضرات اب یہ کہنے لگے ہیں کہ بھائی جب فضیلت ثابت ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شب بارات کی کوئی نہ کوئی اصل ہے، بنیاد ہے، اور اس نام پر وہ سارے رسم و رواج، راتوں کے بیانات، گھروں کے اندر پکوان، نئے کپڑے، مسجدوں کے اندر اکٹھا ہو کر اجتماعی عبادتیں کرنا، اور اس سے آگے بڑھ کر قبرستانوں کی خصوصی زیارت، گھروں کے اندر وفات شدہ لوگوں کے لیے کھانے پکوان پکا کر رکھنا، حد تو یہ ہے کہ بعض علاقوں میں یہاں تک رواج ہے کہ بیوہ عورت سال بھر نہیں لیکن اس دن بن سور کر رہتی ہے کہ آج میرے شوہر کی روح اس دنیا میں لوٹ کر آنے والی ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیو یہ ساری بدعتیں، یہ ساری بدعتیں ہیں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ شب برات کے سلسلے میں آپ یہ دیکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں کیا اس کا اہتمام، صحابہ میں سے کوئی ایک صحابی نہیں جس نے اس رات میں کسی قسم کا اہتمام کیا ہو. تابعین کا دور جب آیا تو تابعین شہر مسلمانوں کے الگ الگ شہر تھے، تو ملک شام میں 3 تابعین کا نام ملتا ہے جنہوں نے اس رات میں کچھ عبادت کرنے کا اہتمام کیا، اور جب ان 3 تابعین نے اہتمام کیا تو خود ملک شام کے ان سے اعلیٰ درجے کے علم و تقویٰ میں جو علماء تھے، جو تابعین تھے، انہوں نے نکیر کی انکار کیا، کہا غلط کر رہے ہو، یہ کرنا صحیح نہیں، غلط ہے،
یعنی تابعین کے زمانے میں جو مسئلہ بعض لوگوں نے کیا، خود دیگر تابعین نے جب اس پہ نکیر کر کے کہہ دیا کہ غلط ہیں، تو پھر ایسے مسائل کو بنیاد بنا کر لوگ شب برات منانے کا اہتمام کریں تو یہ بدعت نہیں، تو اور کیا ہے؟ آپ بتائیں، آپ جانتے ہیں تابعین، تبع تابعین، علماء، فقہا، جو بھی کہیں، اگر ان کے پیچھے دلیل نہ ہو تو پھر ان کا عمل ہمارے لیے دلیل نہیں، ان کا قول ہمارے لیے دلیل نہیں ہو سکتا. اب یہاں تابعین میں سے تین نے کیا تو ان سے بڑے درجے کے جو تابعین ہیں انہوں نے اس پہ نکیر کی. بلکہ آپ کو میں بتاؤں، علماء حنابلہ میں سے ایک عالم دین ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے اس مسئلے کی تحقیق کرتے ہوئے ایک بڑی اہم بات لکھی ہے کہ یہ جو تین تابعی تھے انہوں نے بھی یہ عمل کس بنیاد پہ کیا. تو ابن رجب نے لکھا ہے کہ مجھے تحقیق کے بعد یہ مسئلہ ملا کہ بنی اسرائیل کی کوئی روایت، بنی اسرائیل کے متعلق کوئی بات ان کو پتا چلی، اس کی بنیاد پر انہوں نے اہتمام کیا تھا. سبحان اللہ، اس کا مطلب یہ ہوا کہ خود یہ تین لوگ بھی جو کر رہے تھے ان کی بنیاد بھی قرآن و سنت کی واضح تعلیمات پر نہیں تھی. اگر کوئی بنیاد تھی تو اسرائیلی روایت، بنی اسرائیل کی روایتیں تھی. اور یہ بات آپ یاد رکھیں، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا طرز عمل قابل مؤاخذہ ہے، قابل گرفت ہے. حاضرین گرامی، اسی لیے اس مسئلے کو صاف رکھیں، اگر بعض محدثین فضیلت والی روایت کو ثابت مانتے بھی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ شب برات منانے کے قائل ہیں. خود انہوں نے، جنہوں نے حدیث کو حسن قرار دیا، ثابت ہے قرار دیا، انہوں نے خود وضاحت کی ہے، کہا ہے کہ نہیں. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کا نام لوگ بہت زیادہ لیتے ہیں، اور حد تو یہ ہے کہ ہمارے اپنے احباب میں سے بہت سارے لوگ کہنے لگے ہیں. ان کو سمجھنا چاہیے کہ جب آپ کسی عالم سے کے حوالے سے کوئی بات نقل کرتے ہیں تو ایک بات نہ لیں، اس مسئلے سے متعلق جتنی باتیں اس عالم نے کہی ہیں ساری باتیں اکٹھا کریں، تبھی تو ان کی بات مکمل ہوگی. اس لیے بھائیوں، آج کی اس خطبہ جمعہ میں سب سے پہلی بات جو آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ شب برات کے سلسلے میں کسی بھی قسم کا اہتمام الگ سے کرنا، جو آپ عام دنوں میں نہیں کرتے ویسا کچھ کریں، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں، شریعت اسلامیہ کی نظر میں ناجائز عمل ہے. اس مسئلے کو آپ کو سمجھنا چاہیے. آپ ہر تین دن، 13, 14, 15 کو روزہ رکھنے کے عادی، ہر مہینے کی تین دن، آپ اس مہینے میں بھی رکھیے، تین دن کے روزے آپ رکھیے. آپ اگر راتوں میں تہجد کے پابند ہیں، آج کی رات بھی آپ عبادت کیجئے، وہ شب برات والی رات جسے 15ویں شعبان، اس میں بھی آپ اپنے معمول کے مطابق عبادت کیجئے. جو آپ کے معمولات زندگی وہ باقی رکھیے، لیکن شب برات کے نام پر الگ سے کہیں کوئی بات اپنی طرف سے کریں، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بدعت ہے. ہمارے بعض مسلمان بڑے بھولے ہیں، بیچاروں کے اندر دین کے لیے تڑپ ہے لیکن دین کا علم نہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے وہ کسی محلے میں ہیں، شام ہوتی ہے، عشاء کی نماز کے بعد 10 بجے لوگ اکٹھا ہو کر مسجدوں میں، عبادتوں میں، نمازوں میں لگے ہیں، آدمی کے دل میں جو ہے بے چینی ہونے لگتی ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ کوئی اجر مجھ سے چھوٹ رہا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ ثواب کا کوئی کام میرے ہاتھ سے نکل رہا ہے، کہیں ایسا تو نہیں سارے لوگ مسجد میں جمع ہیں، میں گھر میں ہوں، میرے اپنے مقام پہ. آپ کو اس موقع پہ شکر گزار ہونا چاہیے کہ ایک بدعت سے اللہ نے آپ کو بچا کے رکھا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ دین علم پر مبنی ہے، دین کا دار و مدار علم پر ہے. جذبات اس وقت تک صحیح ہیں جب کتاب و سنت کی تعلیمات کے ساتھ چلتے ہوں. اس لیے میرے بھائیوں، شب برات کے نام پر یا اس کی رات صبح کے نام پر، 15ویں شعبان کے نام پر جو روزہ رکھا جاتا ہے، یہ خاص روزہ رکھنا بھی درست نہیں ہے. اس مسئلے کو آپ سمجھ لیں. اور ساتھ میں ایک بات اور بھی آج کی مناسبت سے میں کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ عجیب معاملہ یہ ہے کہ ہمارے اپنے نوجوان پچھلے 2 سال لاک ڈاؤن میں گزرے، شب برات لاک ڈاؤن میں گزری، اس وجہ سے معاملات کسی حد تک قابو میں رہے، ورنہ شب برات کو لوگوں نے تفریح اور میلے کی رات بنائی ہوئی ہے، باقاعدہ ریس لگتی ہے، مقابلے ہوتے ہیں، اور صرف مقابلے نہیں، جوا تک لگتا ہے، اس کے اوپر شرطیں لگائی جاتی ہیں. آج کی رات میں ایسے کسی معاملے میں آپ کی حصے داری شرعاً ناجائز اور حرام ہے. رات کے موقع پہ اس قسم کا ریس لگانا جس سے آدمی کی جان کا دھوکہ ہو سکتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں خودکشی کے زمرے میں آتا ہے.
یہ خودکشی کے دائرے میں آتا ہے کہ ایسی کسی ریس میں آپ حصہ لیں جس سے آپ کی جان پہ بنا رہی ہو، آپ اس سلسلے میں احتیاط کریں۔ دوسری بات، راستہ چلنے والے مسافروں کو تکلیف ہو، پریشانی ہو، تو آپ کا ایسا کرنا گناہ بھی ہے۔ آپ کی گاڑی کی آواز بلا وجہ رات میں ریس لگاتے ہیں، گلی محلے کے سونے والے، کمزور، بیمار، عمر دراز جو لوگ ہیں، آپ کی آوازوں سے ان کی نیند میں خلل آتا ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ناجائز اور حرام ہے۔ آپ اگر مسلمان ہیں، آپ کی کسی حرکت سے کسی انسان کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، اچھا مسلمان، پورا مسلمان، کامل مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ اس لیے اس مسئلے کو یاد رکھیں، آج کی رات اس قسم کے کسی بھی معاملے میں انوالو ہونا یہ آپ کے لیے جائز نہیں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ یہ معاملہ یہیں تک نہیں رکتا، اس سے آگے بڑھ کر یہ پوری قوم و ملت کی بدنامی کا بھی سبب بنتا ہے۔ یہ مشہور ہے، معروف ہے کہ 15ویں شعبان کی صبح آپ چلے جائیں، ہر پولیس اسٹیشن کے سامنے 50, 100, 200, 500 ٹو ویلر گاڑیاں لگی رہتی، بسا اوقات آٹو لگے رہتے ہیں، بسا اوقات کار لگی رہتی۔ یہ کون ہے؟ یہ مسلم قوم کے نوجوانوں کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ یہ قانون کے مخالف لوگ ہیں۔ یہ اس ملک کے اندر رہتے ہیں لیکن مسلم اس ملک کے سلسلے میں ان کو کوئی ہمدردی نہیں۔ میرے بھائیوں، قوم و ملت کی ایسی بدنامی کا سبب بننا، خاص طور پہ جو موجودہ حالات ہیں، ان حالات میں یہ ہماری اور آپ کی قوم کہتے ہیں ذمہ داری نہیں، ذمہ داری کے سلسلے میں بہت بڑی کوتاہی، اس کا خیال رکھیں۔ اور ایک بات اور بھی ذکر کر دوں، بعض ہمارے اور آپ کے بھائی ایسے ہیں جو خود شریک نہیں ہوتے لیکن مشاہدہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، دیکھنے جاتے ہیں، ریس دیکھنے جاتے ہیں، مقابلہ دیکھنے جاتے ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کے دیکھنے کی وجہ سے ان کی ہمت افزائی ہوتی ہے، آپ کی شرکت کی وجہ سے اگر ان کی ہمت افزائی ہوتی ہے تو آپ کا ایسی جگہ جا کر شریک ہونا بھی ٹھیک نہیں، آپ کے لیے صحیح نہیں ہے کہ آپ ایسے کسی مقام پہ جائیں جہاں آپ کی شرکت کی وجہ سے ایسے غلط کام کرنے والے لوگوں کے حوصلے بڑھے۔ اس لیے میرے بھائیوں، آج آپ حضرات سے دوسری اہم گزارش یہی کرنی ہے کہ شب برات شرعی لحاظ سے بھی بے بنیاد ہے اور سماجی اعتبار سے یہ ساری حرکتیں بھی غلط ہیں، یہ درست نہیں ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں اس میں کئی طرح کی قباحتیں، کئی طرح کے نقصانات ہیں۔ آپ ہمارے اور آپ کی قوم کے نوجوانوں کو سمجھانے، بتانے کی کوشش کریں اور ان کو بتائیں کہ یہ موقع ہر رات کی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رات کے معمولات آپ کو دیے، رات میں جلدی سونا، صبح میں جلدی اٹھنا، اللہ نے توفیق دی ہے تو نماز تہجد پڑھیں، آپ نماز فجر کی پابندی کریں، آپ اپنے گھر بار میں رہیں، اپنی بیوی، اپنے بچے، اپنے بھائی، اپنے بہن، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزاریں، جو اسلامی شریعت نے معمولات زندگی دیے ہیں ان کے مطابق ہی آج کی رات گزرنی چاہیے، اس کی فکر مجھے اور آپ کو کرنی چاہیے۔ میرے بھائیوں، تیسری بات جو آج کے اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے کہنی ہے وہ یہ کہ ابھی آپ جانتے ہیں حجاب کے حوالے سے کورٹ کا فیصلہ آیا، مسلمانوں نے اس سلسلے میں جو اپنا موقف تھا، اسٹینڈ تھا، وہ یہ واضح طور پہ بتایا کہ حجاب ایک شرعی مسئلہ ہے، کوئی کورٹ یہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا کہ ہماری شریعت میں کون سا مسئلہ کیا درجہ رکھتا ہے، یہ اسلام میں طے شدہ۔ اور آج ہم یہ بات صاف طور پہ کہہ دیں، آج کے علماء بھی یہ طے نہیں کر سکتے کہ شریعت میں کون سا مسئلہ کس درجے میں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے شدہ مسئلہ۔ اسلامی شریعت میں یہ بات یاد رکھی جائے کہ اسلامی شریعت میں پانچ اسلام کی بنیادیں، لیکن اسلام صرف پانچ بنیادوں کا نام نہیں، آپ یہ بات اچھی طرح یاد رکھیں، اسلام کی پانچ بنیادیں، لیکن اس کا مطلب نہیں کہ کل اسلام پانچ باتیں۔ اگر آپ گھر کی بنیادیں رکھتے ہیں تو اسی کو گھر نہیں کہا جاتا، وہ صرف بنیادیں، گھر مکمل ہوتا ہے دیواروں سے، چھت سے، کھڑکیوں سے، دروازوں سے، اور گھر کی ضروریات سے، لائٹ لگے گی، فین لگے گا، بہت ساری سہولتیں ہوگی، ان سب سے مل کر مکمل ہوتا ہے۔ اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بات یاد رکھی جائے، اسلامی شریعت میں کچھ بنیادیں ہیں، پانچ اسلام کی بنیادیں، ان کے بعد بھی عبادات میں، معاملات میں، اخلاق میں واجبات ہیں، فرائض ہیں، کہ اگر ایک مسلمان ان کو انجام نہیں دیتا ہے تو وہ اللہ کی نظر میں گنہگار ہوتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ دین کا لازمی حصہ ہے، مسلمان ان سے آزاد نہیں ہو سکتا۔ ایسا نہیں کہ پانچ بنیادوں پہ کر لے تو باقی چیزیں اختیاری ہیں، نہیں، ان ارکان کے بعد اسلامی شریعت میں واجبات ہیں، اسلامی شریعت میں فرائض ہیں،
اور پردہ اسلامی شریعت کی نظر میں واجبات میں سے ہے، اور پردہ صرف حجاب اسکاف کا نام نہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں عورت کے پردے کی کافی تفصیلات ہیں۔ مرد کا بھی پردہ ہے اسلامی شریعت کی نظر میں، اسلام کی نظر میں پردے کا معاملہ ایک عورت کا معاملہ نہیں ہے، یہ پورے سماج کا معاملہ ہے۔ مرد و عورت ہر دو کا پردہ ہے، اور ہر دو کو اس پردے کی پابندی کرنا فرض قرار دیا ہے۔ اس لیے یہ بات آپ صاف طور پہ رکھیں، کورٹ کو جو باتیں ان کے سامنے پیش کی گئیں ان کی روشنی میں انہوں نے جو فیصلہ دینا تھا دیا، لیکن ان کی وجہ سے شریعت اسلامیہ میں جو احکام فرض کے درجے میں ہیں وہ فرض ہی رہیں گے، وہ اسلام کے اہم احکام میں سے باہر نہیں ہوں گے۔ یہ اسلامی شریعت کی بنیادوں میں سے نہیں ہے یہ کہہ کر اس کی حیثیت کو گھٹایا نہیں جانا چاہیے۔ مسلمان دین قرآن و سنت سے سیکھیں، دین علماء اور اہل علم سے سیکھیں۔ کورٹ کے فیصلے یہ طے نہیں کر سکتے کہ اسلامی شریعت کا کون سا حکم کس مقام پہ آتا ہے، یہ بات ہم اور آپ کو اچھی طریقے سے یاد رکھنی چاہیے۔ ہاں، اسلامی شریعت میں فرائض کے بعد کچھ چیزیں مستحبات ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں مستحبات بھی اسلامی شریعت کا حصہ ہیں، حالانکہ اگر کوئی نہ کرے تو گنہگار نہیں ہوگا، لیکن پردے کا معاملہ مستحبات کا نہیں، پردے کا معاملہ واجبات کا ہے، فرائض کا ہے، یہ مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ یہ بات آج ہم اور آپ میں سے بہت سارے مسلمانوں کا یہ معاملہ ہے کہ اسلامی احکام بھی شرعی بنیادوں پہ حل کرنے کے بجائے ہر مسئلے کو لوگ سمجھتے ہیں کہ ڈیبیٹ میں ہونے والی باتوں کی روشنی میں ہم طے کریں گے۔ لوگ یہ بہت مان لیں، بہت سارے لوگوں کو دیکھ کر تعجب ہوا، یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی بات صحیح ہے کہ اسلام کی پانچ بنیادوں میں سے تو نہیں نہ پردہ۔ اللہ کے بندو، اپنے دین کو سمجھو، آپ کا اسلام بنیادوں کا نام نہیں، اسلام مکمل عمارت کا نام ہے، پوری ایک بلڈنگ ہے، پوری ایک گھر، پورا ایک گھر بنتا ہے، اور اس میں پردہ واجبات کے جو درجے کے احکام ہیں ان میں کا ایک لازمی حکم ہے۔ اس حیثیت کو ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ میرے بھائیوں، چوتھی بات جو آج کے اس خطبے میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ذکر کرنی ہے وہ یہ، دیکھو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو ایک بات یہ بتاتی ہے کہ یہ دنیا امتحان کے لیے اللہ نے بنائی ہے، یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے لیے بنائی ہے۔ یہاں ایسا نہیں ہوگا کہ ہمیشہ موافق حالات ہی آئیں گے، اسلامی شریعت نے ہمیں بتایا کئی مرتبہ ہمیں اور آپ کو مخالف حالات سے بھی گزرنا پڑے گا۔ ایسی صورت میں ہمیں پہلی بات یہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام صرف اس چیز کا نام نہیں کہ ٹھنڈے ٹھنڈے جو کام ہو کر لو، اسموتھلی جو نکلے نکل جاؤ، باقی ساری چیزیں چھوڑ دو، نہیں۔ اللہ نے بہت صاف لفظوں میں بیان فرمایا، کہا احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کہ لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ کہیں گے ہم ایمان والے ہوئے، ان کو چھوڑ دیا جائے گا، ان کو آزمایا نہیں جائے گا۔ ولقد فتن الذین من قبلہم، یہ اللہ کی سنت ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس دنیا کے اندر نظام ہے، سسٹم ہے، قانون ہے کہ یہاں آزمائشیں ہوں گی، یہاں آزمائشیں آئیں گی، لیکن آزمائشوں میں ثابت قدم رہنا، آزمائشوں میں ڈٹے رہنا، آزمائشوں میں اپنے آپ کو مضبوطی سے جمائے رکھنا، یہ اصل میں میرا اور آپ کا امتحان ہے۔ اور ایسے مشکل حالات میں اگر دین پر کوئی آدمی عمل کرتا ہے، آج میری اور آپ کی کوئی بہن مشکل حالات میں بھی اپنے پردے کی حفاظت کرتی ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں بہت ہی عظیم کارنامہ وہ انجام دے رہی ہے، بہت عظیم نیکی ہے اگر کوئی مشکل حالات میں بھی اپنے دین پہ ثابت قدم رہتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 8 صحابہ نے، الگ الگ سندوں سے یہ حدیث آئی، تقریباً 8 صحابہ نے یہ حدیث روایت کی الگ الگ حدیثوں سے۔ اللہ کے نبی نے صحابہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ ان من ورائکم ایام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارے زمانے کے بعد، صحابہ سے مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں، تمہارے زمانے کے بعد وہ دن آنے والے ہیں جو ایام الصبر، جو صبر کے دن ہوں گے۔ کیا مطلب؟ صبر تین قسم کا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے نیکی پہ جمے رہنا، دوسرا ہے برائی سے رکنے کے لیے اپنے آپ پر قابو رکھنا، برائی سے رکنے کے لیے، ایک تو نیکی پہ اپنے آپ کو روک کے رکھنا، اور دوسری چیز ہوتی ہے برائی کی طرف بڑھنے کے بجائے برائی سے اپنے آپ کو روک کر رکھنا، اور تیسری چیز ہے اگر اس پر عمل کرنے میں کوئی مشکل پیش آتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، اس تکلیف کو برداشت کرنا۔ صبر تینوں قسم کا ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تمہارے زمانے کے بعد وہ ایام بھی آئے گے کہ ایام الصبر، وہ صبر کے دن ہوں گے۔
حدیث کے الفاظ میں ایک روایت میں یہ بھی آئے کہ العامل فیہ کالقابض علی الجمر، کوئی آدمی اپنے دین پہ عمل کرنا چاہے گا تو ایسے عمل کرنے والے کی مثال کالقابض علی الجمر، اس کی مثال ایسی ہے جیسے اس نے انگارے کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے. آپ جانتے ہیں ایک معمولی انسان اپنے ہاتھ میں انگارہ نہیں اٹھا سکتا، لیکن اگر اٹھانا چاہے تو جیسے تکلیف ہوگی، کچھ مشقت نہیں بہت ساری مشقت ہوگی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قیامت کے قریب بعد کے دنوں میں، بعد کے زمانے میں ایسے بھی حالات آ سکتے ہیں کہ عمل کرنے والا اتنی ہی مشکل کا سامنا کر پڑ سکتا ہے. میں آپ کو بتاؤں، شکر ہے کہ ہم ابھی اس مقام پہ نہیں پہنچے. آپ پہلے یہ سمجھیں ابھی اللہ کا کرم اس مقام پہ نہیں پہنچے، لیکن آپ کا دین آپ کی رہنمائی کرتا، اللہ نہ کرے اگر اتنے مشکل دن بھی آئے تو ایسے دنوں میں سمجھوتا کر کے دین کے ایک ایک حکم سے دستبردار ہونے والے غلطی مت کرو، یہ مصیبت نہیں یہ موقع ہے تمہارے لیے. اسلام آپ کو بتاتا ہے ایسے دن آئیں گے، اور جب آئیں گے تو اسے صرف مصیبت مت سمجھو، صرف ایک مشکل مت سمجھو، یہ تمہارے لیے ایک موقع ہے. وہ موقع کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ العامل فیہن لہ اجر خمسین، ایسے دنوں پہ اگر باعمل کوئی رہے گا، حکم پہ عمل کرے گا، اسے 50 لوگوں کے برابر اللہ تعالیٰ اجر دے گا. ایک روایت میں یہ تک اجر و خمسین جب اللہ کے نبی نے کہا تو صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کیا ان میں سے 50 لوگوں کے برابر اس آدمی کو ثواب ملے گا؟ کہا نہیں، تم میں سے 50 لوگوں کے برابر اللہ تعالیٰ اس آدمی کو اجر عطا فرمائے گا. مختصر الفاظ میں جب مشکل اور ناموافق حالات ہونا، جب دین پہ عمل کرنا مشکل ہونا، ایسے موقع پہ اگر کوئی آدمی اپنے آپ میں دین پر ثابت قدم رہنے کے لیے جد و جہد کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ صحابہ جو عمل کرتے تھے ان میں سے 50 صحابہ کے اس عمل کے برابر ایک مسلمان کو ثواب ملے گا. سبحان اللہ. بھائیو اگر حالات مشکل آ رہے ہیں، اسلامی شریعت دیکھو تمہاری کیا رہنمائی کرے، 50 لوگوں کے برابر ثواب ملے گا. اچھا سوال یہ پیدا ہوا تو کیا اس کا مطلب یہ ہوا ایسے مشکل حالات میں دین پر عمل کرنے والے آدمی صحابہ سے افضل ہو جائیں گے؟ کہا نہیں، یہ نہیں ہے. اس حدیث کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ صحابہ اگر معمول کے مطابق جہاں کوئی مشکل نہیں پیش آئی اس دور میں اگر کسی حکم پر عمل کیے ہیں، اور آج مشکل دور میں کوئی عمل کر رہا ہے، مشکل دور میں عمل کرنے والے کو معمول کے دور میں صحابہ نے جو عمل کیا ان کے مقابلے میں اجر زیادہ ملے گا، لیکن مجموعی طور پہ صحابہ کی نیکیوں کا اگر حساب کیا جائے تو کوئی عام مسلمان صحابہ کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا. میرے بھائیوں میں تفصیل میں گئے بغیر صرف اس نقطے کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے میرے سامنے مشکل وقت ہوگا، مشکلات آئیں گی، حالات بدلتے رہتے ہیں. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، اللہ نے کہا یہ شکست و فتح کے ایام، یہ اچھے اور برے ایام، کبھی ان کا لی اللہ تعالیٰ طاقت، کبھی کوئی اور، یہ ایام آتے جاتے رہتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. اور سنت کے ساتھ یہ میرے اور آپ کے سامنے موقع ہے کہ ہم اپنے دین کے تئیں کتنی مضبوطی کے ساتھ جمے رہیں گے. میرے بھائیوں ہمارے اور آپ کے لیے بشارت ہے کہ لوگ دین پہ عمل کرنا مشکل بنانا چاہتے ہیں، ہمارے لیے مشکل ضرور ہوگی، لیکن ہم اور آپ کبھی اتنی تکلیف نہیں محسوس کریں گے کہ اس مشکل کے خاطر دین سے دستبردار ہونے والی غلطی کریں. ایسی غلطی اور ایسی نادانی ہم اور آپ سے نہیں ہونی چاہیے. اور ایک آخری بات جس پر آج میں اپنے اس خطبے کو ختم کرنا چاہتا ہوں، میرے بھائیو قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو یہ اصول دیا ہے کہ جب کبھی کوئی مشکل پیش آئے تو آپ اسلامی دائرے کے اندر رہتے ہوئے دنیا میں جو اس مشکل سے نکلنے کے اسباب ہیں ہر سبب آپ اختیار کریں. آج اگر آپ کے سامنے کسی آپ کے حق کو آپ کے حق کے طور پہ ماننے سے دنیا انکار کر رہی ہے، آپ اس کو اپنا حق منوانے اور اس حق کو بحال کرنے کے لیے جو کوشش کر سکتے ہیں اسلامی شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے وہ کوشش آپ ضرور کریں. اسلامی شریعت بتاتی ہے یہ دنیا دار الاسباب ہے، یہاں اسباب نتائج سے جڑے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہی فیصلے کیے ہیں، اللہ ہی فائدہ اور نقصان دیتا ہے، لیکن اللہ نے اسباب بنائے ہیں. دنیا میں اپنے کسی بھی حق کو حاصل کرنے کے لیے
جو بھی جائز سبب ہو سکتا ہے، شریعت اسلامیہ کے دائرے میں جو بھی ممکن ہو سکتا ہے وہ ہم اور آپ کو کرنا چاہیے اور وہ کیا جائے گا. لیکن آج آپ حضرات کے سامنے جو پہلو میں رکھنا چاہتا ہوں وہ ایک الگ ہی پہلو ہے. عام طور پر ہم اسباب کی دنیا میں جینے والے لوگ اسباب سے اتنے جڑ جاتے ہیں کہ بہت سارے دیگر اسباب کی طرف سے غافل ہو جاتے ہیں، مادی سبب کو اہمیت دیتے ہیں، معنوی جو اسباب ہیں ان کی طرف سے غافل ہوتے ہیں. اور معنوی اسباب میں سے ایک بڑا اہم ضابطہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا، وہ کیا ہے؟ دیکھو آپ یہ بات یاد رکھو، ایک نیکی مشکل ہوئی، 100 نیکیاں آسان ہیں آپ کے سامنے. ایک نیکی مشکل ہوئی نا، ایک فرض ایک واجب کو ادا کرنے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، لیکن 100 نیکیاں آپ کے سامنے آسان ہیں نا. اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے جو نیکیاں آسان ہیں، ممکن ہیں، یعنی جو فرائض دیگر ہیں اور دیگر جو مستحب درجے کے کام ہیں، ان تمام کاموں پر اہتمام کے ساتھ عمل کرو گے، آپ کا ان نیکیوں پہ عمل کرنا اس مشکل کو حل کرنے کا سبب بنے گا. سبحان اللہ، آپ اپنے دین کے بقیہ حصے پر جس قدر زیادہ مضبوطی کے ساتھ جمے رہیں گے، آپ کا اپنے دین پر مضبوطی سے جمے رہنا آپ کی اس مشکل کو حل کرنے کا سبب بن جائے گا. اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو آدمی تقوی والی زندگی گزارتا ہے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے پیدا کرتا ہے. اسلامی شریعت کا یہ ضابطہ، یہ اصول آج ہماری اور آپ کی نوجوان نسل کو بتانے کی ضرورت ہے. یہ غلط ہوگا اگر آج ہماری اور آپ کی نوجوان بہن پردے کے معاملے میں تو پورے جوش و جذبے کا مظاہرہ کرے، لیکن دین کے بقیہ معاملات میں سستی کاہلی کرے تو یہ صحیح طرز عمل نہیں. اسلام یہ بتاتا ہے کہ مسلمان اگر اپنے دین کے ان بقیہ تمام معاملات میں جن کے سلسلے میں کوئی رکاوٹ نہیں، آپ کا اللہ کا فضل و کرم ہے، امکانات ہیں، آزادی ہے، آپ مضبوطی سے جمے رہیں گے، آپ کا یہ جمع رہنا، یہ ثابت قدمی، آپ کا یہ تقوی آپ کی مشکلات میں سے نکلنے کے اسباب پیدا کرے گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے گا، يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ تعالیٰ مشکل سے نکلنے کے لیے ایک راستہ اس کو ضرور بنا کر دے گا. اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے معاملات میں آسانیاں پیدا کرے گا. آج افسوس اس کا ہے کہ ہمارے اور آپ کے نوجوان اور اس ملک کے اندر جینے والے بہت سارے افراد انفرادی سطح پر بھی، تنظیموں کے سطح پر بھی ایک مسئلے کو لیتے ہیں، اس مسئلے پر پوری توجہ دیتے ہیں. میں نے کہا نا، شرعی دائرے میں رہتے ہوئے دنیا کے اسباب کو اختیار کرنا غلط نہیں بلکہ شریعت کا حکم ہے، آپ یقیناً ان اسباب کو اختیار کیجئے، لیکن اسلام آپ کو ایک راستہ نہیں بیک وقت کئی کام کرنے کے لیے کہتا ہے، آپ کو یہ تمام کام کرنے چاہیے. دین کے بقیہ تمام مسائل جو آپ کے اپنے گھر میں ہیں، آپ کے اپنے کاروبار میں، آپ کے اپنے صبح و شام کے معمولات میں، آپ کے اخلاق میں ہیں، آپ کے کردار میں ہیں، یہاں اپنے دین کو مضبوط کرو. تمہاری یہاں دین پر مضبوطی تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جہاں مشکلات ہیں وہاں سے نکلنے کے اسباب پیدا کریں گے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے. حاضرین گرامی، یہ پانچویں اہم بات تھی جو آج کے اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ذکر کرنی تھی. مختصر یہ ہے کہ یاد رکھو بھائیو، دین سیکھو، قرآن و سنت پڑھا کرو، سنا کرو، اور جو چیز سنتے ہیں اس کو سمجھ کر اپنی زندگی میں دہرایا کرو، عمل کرو، اور دنیا والوں کو یہ پیغام دو. یقین کرو دین کی وجہ سے لوگ اگر آپ کو پریشان کرتے ہیں، اگر دین کی وجہ سے پریشان کرتے ہیں، اسلام آپ کو بتاتا ہے اسی دین کے راستے سے اللہ آسانیاں بھی آپ کے لیے کھولے گا. آپ اپنے دین کے تئیں جو اسلامی شریعت نے آپ کو پابندیاں رکھی ہیں، جو فرائض جو واجبات رکھیں، مرد بھی پابندی کریں، عورتیں بھی پابندی کریں، اور ساتھ میں دنیا کے جو اسباب ہیں ان کا بھی اہتمام کریں، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسانیاں پیدا ہوگی. دنیا میں کبھی ایسا نہیں ہوا، دنیا میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ رات کے بعد سویرا نہ آیا ہو. سورج ڈوبا ہے تو طلوع ضرور ہوگا، دنیا میں اندھیرا ہوا ہے تو اجالا ضرور آئے گا. دنیا کا یہ دستور اللہ نے بنا کے رکھا ہے کہ اندھیرا ہمیشہ کبھی نہیں رہتا، وہ صرف قیامت کا دن ہوگا جب سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہو کر آئے گا، اور وہ قیامت ہوگی. لیکن قیامت سے پہلے ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہے. اس یقین کے ساتھ اپنی اس دنیا کے اندر جینے والے مسلمان بنو اور اللہ پہ توکل کرو. دنیا کے جو اسباب ہیں ان کو اختیار کرو تو اللہ کے فضل و کرم سے
دنیا کے مسائل بھی حل ہوں گے اور دین پہ عمل کرنا بھی آسان ہوگا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو، جو کچھ ہم اپنے دین کے سلسلے میں سنتے ہیں، اپنی زندگی میں عمل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری دنیا میں آسانیاں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنائے. آمین. ہم میں سے جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کے اسباب کوئی ادا قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے. ہم میں سے جو لوگ وفات پا چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے. ہمارے علماء، ہمارے اساتذہ، ہمارے اور آپ کے والدین، ہمارے اور آپ کے بڑے بزرگ جو بھی اس دنیا سے گئے، اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ مشکل اوقات کو آسانیوں میں بدل دے. امت کے اوپر جو آزمائشیں آ رہی ہیں، اس میں ثابت قدم رہ کر خود کامیاب ہونے اور دنیا کے عام انسانوں کو کامیابی کی طرف لے جانے والا ہم اور آپ کو بنائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.